قلندر پیا یا قلندر پیا سرکار اللہ کے کرم سے یہ میرے استاد ہیں کیونکہ جتنا مجھے تلفظ کا جتنی بھی میں بہت چھوٹا قبول ہوں بہت چھوٹا قبول ہوں جتنی بھی مجھ میں سمجھ آئی ہے اس کی بدولت میرے استاد ہیں کیونکہ ان کی خدمت کی ہے تب جا کر اتنا آیا ہے خاص توجہ اب میں کیا بولنے والا ہوں میں ایک شعر پڑھوں گا اور پھر میں مطلب کھول رہا ہوں اور مطلب سنیں گے تو آپ یہ سوچیں گے ارے میں بھی تو یہی چاہتا ہوں یہ جو قوال صاحب بول رہے ہیں توجہ سب کچھ ان پہ سونپ دیا ہے کیا جینا کیا مرنا سب کچھ ان پہ سونپ دیا ہے کیا جینا کیا مرنا شاہ قلندر کا دامن ہاتھ میں ہے تو دنیا سے کیا ڈرنا بدن میں سانس ہے جب تک تجھ سے رشتہ نہ توڑے بدن میں سانس ہے جب تک
اگر میں آپ کو 10,000 crore دوں گا آپ باہر سرکار کا دامن چھوڑ دو آپ چھوڑ دیں گے چھوڑ دیں گے کوئی یہ بولے گا کہ میں اس سے زیادہ دوں گا چھوڑ دو چھوڑ دیں گے آپ کا بچے شیر کا خاص کا بچے غوث البرا کے لال سے رشتہ نہ توڑیں گے غوث البرا کے لال سے رشتہ نہ توڑیں گے غوث البرا کے لال سے رشتہ نہ توڑیں گے غوث البرا کے لال سے رشتہ نہ توڑیں گے لال سے رشتہ نہ توڑ گے دستار اپنے سر پہ اڑائی ہے یار نے دستار اپنے سر پہ اڑائی ہے یار نے گردش کی گرد سر سے ہٹائی ہے یار نے گرد سر سے ہٹائی ہے یار نے ارے دستار اپنے سر پہ اڑائی ہے یار نے دستار اپنے گردش کی گرد سر سے ہٹائی ہے یار نے سر سے ہٹائی ہے یار نے ہم ان کا دامن کیوں نہیں چھوڑیں گے خاص طور دل میں ہے جلوہ آنکھوں میں صورت ہے پیر کی میرے وجود پر تو حکومت ہے پیر کی میرے وجود پر تو حکومت ہے پیر کی میں پیر کی غلامی سے پیچھے نہ ہٹوں گا ایک بات بولنا چاہتا ہوں اور وہ بات یہ ہے
کہ ہم فقیر ہیں فقیر غریب نہیں کیونکہ ہمارا امیر شاہ قلندر ہمارا امیر شاہ قلندر منہ بڑا چاچا نے بڑا کہا کہ میں غریب غریب نہیں ہوں میں غریب نہیں ہوں آپ بھی غریب نہیں ہیں کیونکہ ذہن و دل میں ہو جس کے سچائی ذہن و دل میں ہو جس کے سچائی اس کا ہر لفظ تیر ہوتا ہے اس کا ہر لفظ تیر ہوتا ہے وہ جہاں میں غریب کیسے ہو سب کچھ ہے کیا نہیں ایسے تو کائنات میں سب کچھ ہے کیا نہیں ایسے تو کائنات میں سب کچھ ہے کیا نہیں